آپ نے نویں وصیت یہ کی ورکعتی الضحا چاشت کی نماز پڑھا کرو. آج کل 10:26 پر اس کا وقت ہے اور بعض نے 16 بھی لکھے ہیں چاش کی 2 پڑھے. 360 جوڑ ہیں انسانی جسم کے, کوئی مائی کا لال ایسا نہیں ہے جو ہر روز اپنے جسم کا صدقہ دیتا ہو. 360 جوڑوں کے بارے میں حدیث ہے علی کل سلامہ من احدکم صدقہ, کوئی شخص جو بھی ہے اس کی ہر جوڑ پہ صدقہ ہے. جو 2 پڑھ لیتا ہے اللہ اس کے 360 جوڑوں کا صدقہ ادا کروا دیتے ہیں, اور جو 4 پڑھ لیتا ہے یا ابن آدم ارکع فی اول النہار 4 نکویک آخرہ, آدم کے بیٹے 4 تم پڑھ لیا کرو باقی سارا وقت میں تجھے کافی ہو جاؤں گا. آپ 6 بھی پڑھ سکتے ہیں. ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں آپ نے چاشت کی 8 بھی پڑھی ہیں.